بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین کرام. بھارتی فوج نے لائن آف کنٹرول کی دوسری جانب سے آزاد کشمیر میں ہدفی کارروائی کرتے ہوئے نوجوان ٹریکٹر ڈرائیور کو نشانہ بنایا ہے. ناظرین کرام پولیس افسر انصار محمود کا کہنا تھا کہ بھارتی فوج نے آزاد کشمیر کی تحصیل برنالہ کے گاؤں نالی میں اپنے کھیتوں میں کام کرنے والے نوجوان محمد علی کو نشانہ بنایا جن کی گردن پر گولی لگی. ان کا کہنا تھا کہ 20 سالہ نوجوان گولی لگنے سے ٹریکٹر سے گر گیا اور موقع پر ہی دم توڑ گیا. جاں بحق نوجوان ضلع بھمبر کی تحصیل سماہنی کے گاؤں سیری سے تعلق رکھتے تھے اور ڈرائیونگ سے اپنے گھر والوں کی کفالت کر رہے تھے اور انہیں آبائی گاؤں میں سپرد خاک کر دیا گیا ہے. ناظرین کرام آزاد جموں اینڈ کشمیر کے سینئر وزیر چودھری طارق فاروق کا کہنا تھا کہ یہ ٹارگٹ کلنگ کا وحشیانہ واقعہ تھا جہاں بھارتی فوجی برسوں سے اسی طرح معصوم شہریوں کو نشانہ بنا رہے ہیں. بھمبر سے تعلق رکھنے والے وزیر نے کہا کہ بھارتی فوجیوں کی جانب سے آزاد کشمیر میں غیر مسلح اور معصوم شہریوں کو اپنی بربریت کا نشانہ بنانے کا یہ تازہ واقعہ ہے، حالانکہ ایل او سی میں اس وقت کوئی کشیدگی نہیں ہے. معزز ناظرین وزیر اعظم آزاد جموں اینڈ کشمیر راجہ فاروق حیدر نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر میں وحشیانہ واقعے کی مذمت کی ہے. انہوں نے اپنے بیان میں کہا کہ جنگ کے میدان میں حریف فوجوں کے درمیان خطرناک ہتھیار کا استعمال دونوں طرف سے ہوتا ہے، لیکن بزدل بھارتی فوج روایتی انداز میں معصوم شہریوں کو نشانہ بنا رہی ہے. آزاد جموں اینڈ کشمیر ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے سیکرٹری سید شاہد محی الدین قادری کا کہنا تھا کہ بھارتی فوج کی جانب سے ایل او سی پر جنگ بندی کی مسلسل خلاف ورزی کی جا رہی ہے اور وہ 2013 کے جنگ بندی معاہدے کی پاسداری نہیں کر رہی. ان کا کہنا تھا کہ بھارتی فوج کی خلاف ورزیوں کے باعث معصوم شہریوں کا مسلسل قتل ہو رہا ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ رواں برس آزاد جموں اینڈ کشمیر کے مختلف علاقوں میں بھارت کی خلاف ورزیوں کے نتیجے میں کم از کم 56 شہری جاں بحق ہو چکے ہیں اور 266 دیگر شہری زخمی ہوئے ہیں. بھارتی فوج نے 25 اکتوبر کو ضلع کوٹلی کے مقام پر بلا اشتعال شیلنگ کی تھی جس کے نتیجے میں ایک کشمیری اپنے بیٹے سمیت شہید ہو گئے تھے اور ان کی ایک بچی بھی زخمی ہو گئی تھی. ناظرین کرام وادی نیلم کے ڈپٹی کمشنر راجہ شاہد محمود نے کہا تھا کہ بھارتی فورسز نے چھوٹے اور بھاری ہتھیار استعمال کیے اور شیلنگ کی شدت بہت زیادہ تھی. انہوں نے بتایا کہ بھارتی فورسز کی شیلنگ کے نتیجے میں لالا گاؤں میں گل زرین نامی شخص اور اس کا 12 سالہ بیٹا سلطان شہید ہو گیا. ناظرین کرام اس سے قبل 20 اکتوبر کو آزاد جموں اینڈ کشمیر میں لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کی بلا اشتعال شیلنگ کے نتیجے میں پاک فوج کا ایک جوان اور 6 شہری شہید ہو گئے تھے. مقامی انتظامیہ کا کہنا تھا کہ بھارتی فوج کی شیلنگ کے نتیجے میں 9 کشمیری زخمی بھی ہوئے. تاہم بھارت کی اس اشتعال انگیزی کا پاکستانی فوج نے مؤثر جواب دیا تھا اور جوابی کارروائی میں 9 بھارتی فوجی ہلاک اور متعدد زخمی اور 2 بنکرز بھی تباہ ہوئے تھے. ناظرین کرام یاد رہے کہ 15 اکتوبر کو بھی لائن آف کنٹرول کے سیکٹر نیزا پیر کے مختلف گاؤں میں بھارتی فوج کی بلا اشتعال شیلنگ سے ایک ہی گھر کے 3 افراد شہید اور 8 زخمی ہو گئے تھے، جس کے بعد 16 اکتوبر کو پاکستان نے بھارتی ڈپٹی ہائی کمشنر کو دفتر خارجہ طلب کر کے بھارتی فوج کی جانب سے لائن آف کنٹرول پر بلا اشتعال فائرنگ پر احتجاج ریکارڈ کروایا تھا. ناظرین اکرام اس سے قبل 8 اکتوبر کو بھی ترجمان دفتر خارجہ نے قابض بھارتی فوج کی جانب سے 6 اکتوبر اور 7 اکتوبر کو ایل او سی پر کی گئی بلا اشتعال فائرنگ پر بھارتی ہائی کمشنر کو طلب کیا تھا اور پاکستان کی جانب سے احتجاج ریکارڈ کروایا تھا. ناظرین کرام اسی طرح 30 ستمبر کو بھی ایل او سی کے نکیال اور رکھ چکری سیکٹرز پر بھارتی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ پر احتجاج کیا گیا تھا، جس کے نتیجے میں ایک 60 سالہ خاتون اور 13 سالہ بچہ شہید ہوئے تھے.